اپوزیشن کا اتحاد تبدیلی سرکار کی تبدیلی کے لیے کوشاں، حکومت کا سیاسی مخالفین کو منہ توڑ جواب دینے کا فیصلہ۔ حکمت عملی کی تیاری کے لیے کل پی ٹی آئی کے بڑے کھلاڑی بنیگالا میں سر جوڑ کر بیٹھیں گے۔ اپوزیشن جماعتوں کی جانب سے حکومت اور وزیر اعظم عمران خان پر مسلسل حملوں کا جواب دینے کے لیے پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی کا اجلاس کل بنیگالا میں طلب کر لیا گیا ہے۔ اجلاس میں قومی معاملات کے ساتھ ساتھ سیاسی مخالفین کا بھرپور مقابلہ کرنے کی تجویز بھی زیر غور آئے گی۔ اس اجلاس میں پارٹی منشور پر عمل درآمد سے متعلق حکمت عملی بھی طے کی جائے گی۔ گزشتہ کور کمیٹی اجلاس میں بنائی گئی کمیٹیاں اپنی ابتدائی رپورٹس پیش کریں گی۔ کور کمیٹی اجلاس میں حکومتی بیانیے کو مؤثر بنانے کی حکمت عملی طے کی جائے گی۔ اس کے علاوہ اجلاس میں نواز شریف کی صحت کی رپورٹ سمیت پولیس ریفارمز، گورننس ریفارمز اور پارلیمانی سیاست پر غور بھی کیا جائے گا۔ پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی کے اجلاس میں چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی اور الیکشن کمیشن کے ممبران کی تقرری پر بھی مشاورت کی جائے گی۔